बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, बहुत आम खबरें हैं गिलगित बल्तिस्तान से और कश्मीर से, इसी पे हम फोकस रखेंगे। मुख्तसर वीलॉग है लेकिन तमाम तर तफसीलात इसके अंदर है। कश्मीर में बड़े पैमाने पे सिक्योरिटी फोर्सेस दाखिल होना शुरू हो गई हैं, उनकी वीडियोस आ रही हैं और वीडियोस के ऊपर जो लोग तबसरा कर रहे हैं वो तो मैं यहाँ बयान भी नहीं कर सकता। तो कश्मीरियों के अंदर एक नफरत की आग लगाई जा रही है। आपको याद होगा, ये जो कश्मीर से रिलेटेड अकाउंट्स हैं वो स्टेटमेंट निकाल कर चला भी रहे हैं और उसको बता भी रहे हैं कि मोहसिन नकवी ने डी चौक में 2024 में जब नवंबर में एहतजाज हो रहा था तो मोहसिन नकवी ने बतौर वजीर दाखिला डी चौक में खड़े होकर ये कहा था कि कश्मीरी जो हैं वो पाकिस्तान के आईनी शहरी नहीं है, अगर वो एहतजाज में आए तो ये रियासत पाकिस्तान पर हमला तस्वुर होगा और दहशतगर्दी की FIR काटी जाएंगी। अब पाकिस्तानी फोर्सेस जो है वो उस वक्त आज़ाद कश्मीर में दाखिल की जा रही हैं जिस वक्त आज़ाद कश्मीर के शहरी अपने बुनियादी हुकूक के लिए, अपने आईनी और कानूनी और जमहूरी हुकूक के लिए, अपने सियासी हुकूक के लिए आवाज उठा रहे हैं और पुरअमन एहतजाज करने जा रहे हैं। तो बड़े पैमाने पर फोर्सेस को वहां पे दाखिल किया जा रहा है। एक चीज नादरीन आपको याद रखनी पड़ेगी, मैंने आपको पिछले वीलॉग में भी बताया था। मैं ये बताता हूं कि एहतजाज कामयाब होगा या नाकाम होगा और उसको रोकने के लिए कितनी कोशिशें की जा रही हैं, ये सारी चीजें आपके सामने रखता हूं। लेकिन मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में ले गए हैं, जो कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट है वहां पे इस मामले को ले जाया गया ताकि मामले को दबाया जा सके या डिले में डाला जा सके। जो एहतजाज की सूरत हाल आजाद कश्मीर के हवाले से है, अब उसमें जो सबसे मेन मुतालबा है वो 12 मुहाजिर नशिस्तों का है। मैंने आपको पहले भी बताया था जब पिछली मरतबा यह एहतजाज हो रहा था कि हुकूमत शायद सारा कुछ मान जाए लेकिन ये 12 मुहाजिर नशिस्तों के मामले नहीं मानेगी, क्योंकि इन्हीं 12 बंदों के जरिए से वो पूरे आजाद कश्मीर को हमेशा से कंट्रोल करते आए हैं। आजाद कश्मीर में कठपुतली हुकूमतें बनाने के लिए जो सबसे बड़ी चाप के हाथ में है वो ये 12 मुहाजिर नशिस्तें हैं। इनके जरिए से वो अपने बंदे लाकर बैठाते हैं और हुकूमत बनाते हैं, हुकूमत गिराते हैं, हुकूमत को कंट्रोल करते हैं, वजारतों को कंट्रोल करते हैं। तो इसमें जो एक मौक़िफ़ है अवामी एक्शन कमेटी का, जरा वो भी आप देख लेंगे वो इसके बारे में क्या कहते हैं कि ये नुमाइंदगी है कश्मीर की या सियासी इंजीनियरिंग है। आजाद जम्मू कश्मीर के अवाम को यह सवाल जरूर पूछना चाहिए कि आखिर 12 मुहाजिर नशिस्तों का मकसद क्या है। अगर ये नशिस्तें वाकई मुहाजिरीन की नुमाइंदगी के लिए हैं तो फिर इनका किरदार रियासत के अवामी मैंडेट को तब्दील करने, हुकूमतें बनाने और गिराने और सियासी सौदेबाजी का मरकज क्यों बन जाता है। हकीकत यह है कि ये नशिस्तें आजाद कश्मीर के अंदर बसने वाले अवाम के हक के हुक्मरानी पर एक मुस्तकिल सवालिया निशान है। वो लोग जो रियासत की जुग्राफियाई हुदूद से बाहर रहते हैं, जिन पर आजाद कश्मीर के कवानीन नाफिज नहीं होते, जो रोजमर्रा रियासती मसाइल का सामना नहीं करते, उन्हें रियासत के सियासी मुस्तकबिल का फैसला कुन इख्तियार देना जमहूरी असूलों से मुताबिकत नहीं रखता। इन नशिस्तों के जरिए न सिर्फ इंतखाबी अमल को मुतासिर किया जाता है बल्कि अवामी मैंडेट को भी कमजोर किया जाता है। यही वजह है कि हर इंतखाब के बाद ये नशिस्तें अवामी नुमाइंदगी के बजाय इक्तदार की सियासत का हथियार बनती नजर आती हैं। 12 मुहाजिरीन नशिस्तों का खात्मा, इसका मुतालबा किसी फर्द वाहिद, जमात या मुहाजिर बरादरी के खिलाफ नहीं है बल्कि एक गैर फितरी और गैर जमहूरी सियासी बंदोबस्त के खिलाफ है। जो एक ये उसके खिलाफ वो ये कह रहे हैं कि ये हम मुतालबा कर रहे हैं। रियासती शनाख्त अपनी जगह बरकरार रहेगी मगर अवामी मैंडेट पर मुसल्लत एक इजाफी सियासी ढांचे का खात्मा होगा। अच्छा, वो बीच में तजवीज भी आई थी कि ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि एक टोकन नुमाइंदगी रहे मुहाजिरीन की तो वो आप रखें, लेकिन आप इन्हें ना वजारतें देंगे, ना हुकूमत बनाने में, ना हुकूमत गिराने में इनका वोट कंसिडर किया जाएगा। ये एक ज्यादती है जो लगातार होती चली जा रही है। अब सुप्रीम कोर्ट में जो 5 सवालात उठाए, वहां पे देखें ना, सुप्रीम कोर्ट के अंदर सवालात गए ना, 5 सवालात हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट से उठाए गए हैं जो आजाद कश्मीर की सुप्रीम कोर्ट है और ये महाजर नशिस्तों के हवाले से हैं। आप सवालात सुनेंगे आपको आइडिया हो जाएगा कि ये करने क्या जा रहे हैं और इनकी नीयत क्या है। नंबर 1, क्या इन 12 मुहाजिरीन की नशिस्तों को जो एक्ट 74 आर्टिकल 22 का हिस्सा है, क्या उन्हें बगैर आईनी तरमीम के किसी और तरीके से ऑर्डिनेंस के जरिए या कानून साजी के जरिए या किसी और तरीके से खत्म किया जा सकता है? यह सवाल पूछा गया। देखिए, आईनी तरमीम तो मसला ही कोई नहीं है, सारी जमातें इस वक्त एक ब्रिगेडियर के कंट्रोल में, वहां से ऑर्डर आ जाएगा और फौरी तौर पे आईनी तरमीम हो जाएगी। यहां पाकिस्तान में हमने आईनी तरमीम होती हुई नहीं देखी, तो ये तो 10 मिनट का काम है।
اگر نشستیں ختم ہونی ہو 10 منٹ کے اندر ہو جائیں گی. پہلا سوال. دوسرا، موجودہ اسمبلی جو تقریباً اپنی آئینی مدت پوری کر چکی ہے اور ایک ایسے لمحے جب انتخابات ہونے والے ہیں، کیا وہ آئین کے اندر اتنی بڑی تبدیلی کرنے کے مجاز ہیں؟ یہ سوال پوچھا کہ آئینی مدت ہی پوری کر دی ہے ہماری اسمبلی میں. انہوں نے یہ سوال پوچھا سپریم کورٹ سے کہ ہماری اسمبلی تو تقریباً پوری ہو گئی ہے، تو کیا ہم ایک اور آئینی ترمیم کر سکتے ہیں؟ جناب، آپ اپنی مدت کے آخری دن بھی، جب تک آپ کی حکومت بیٹھی ہے، جب تک آپ کی کیبنٹ بیٹھی ہے، آپ پورے ملک کے فیصلے کر رہے ہیں، ایک آئینی ترمیم آپ نہیں کر سکتے. تو جب تک آپ کی حکومت بیٹھی ہے آپ آئینی ترمیم آخری دن تک کر سکتے ہیں، کرنا چاہیں تو. ایک اور بڑا دلچسپ سوال انہوں نے پوچھا سپریم کورٹ سے کہ طاقت، دھمکی یا احتجاج کے ذریعے حکومت کو ایسی تبدیلی کرنے پر مجبور کرنا، کیا وہ آئین کے مطابق ہے یا آئین کو کمزور کرنے کے مترادف ہے؟ یعنی طاقت کے ذریعے کیا مطلب ہے؟ عوام کی ایک خواہش ہے، عوام احتجاج کے ذریعے آپ کو بتا رہی ہے بھئی عوام کی تو طاقت ہوتی ہے، اقتدار تو عوام کا ہے، وہ تو آپ کو امانتاً ملا ہے، تو عوام جو فیصلہ کریں گے آپ کو وہ کرنا پڑے گا. اچھا، چوتھا انہوں نے سوال کیا سپریم کورٹ سے. اچھا، یہ سوالات اس لیے کیے ہیں تاکہ سپریم کورٹ سب کو بلائے. سپریم کورٹ نے ویسے بلا لیا ہے اور پارٹی بنا دیا ہے سب کو، اور سب کو کال کر دیا کہ آ جائیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں. اب سپریم کورٹ یہ کہے گی جناب کہ ہمیں بہت لمبا ٹائم چاہیے اس کو ڈسکس کرنے کے لیے، آپ اپنا احتجاج مؤخر کر لیں. تو کیا عوامی ایکشن کمیٹی 9 جون کا اپنا احتجاج مؤخر کر سکتی ہے؟ دیکھیں، اگر وہ یہ احتجاج مؤخر کرتی ہے تو اس کی ایک مثال ہوتی ہے کہ وہ دھواں مار جائیں گے، پھر یعنی پھر لوگ ان پہ اعتبار نہیں کریں گے، بڑا کام خراب ہونا شروع ہو جائے گا. عوامی ایکشن کمیٹی میں یہ سوچ ہے کہ اگر وہ پیچھے ہٹتے ہیں اپنے مطالبات سے تو عوام کے اندر ایک بے چینی پیدا ہوگی اور ایک مایوسی پیدا ہوگی، اور وہ نہیں چاہتے کہ وہ مایوسی پیدا ہو. لہذا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کہیں ہم اپنا احتجاج کرتے رہیں گے، ہم بیٹھ جاتے ہیں آگے پرامن طریقے سے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس کے اوپر سن لے. اور اگر آپ نے ایمرجنسی میں سنا ہے تو 24 گھنٹے 48 گھنٹے لگاتار سنیے، سننے کے بعد فیصلہ کیجئے اس کے اوپر، پھر ہم اپنا فیصلہ کریں گے. اچھا، ایک اور جو سوال پوچھا گیا سپریم کورٹ سے وہ یہ کہ ایسا احتجاج یا تحریک جو آئینی عمل کو متاثر کرے یا انتخابی عمل کو متاثر کرے، ایسے احتجاج کی صحت کے حوالے سے واضح کیا جائے جس سے جمہوریت ڈی ریل ہو سکتی ہے. اس کے بارے میں رائے ڈی ریل ہو سکتی ہے جمہوریت. یہ بات نا بہت سارے اوورسیز پاکستانیوں کو بھی کہی جا رہی ہے. میرے سے کچھ اوورسیز پاکستانیوں نے رابطہ کیا، ایک آدھے انہوں نے جرنلسٹ بھی ہیں، انہوں نے بھی رابطہ کیا. ان لوگوں نے کہا جی وہاں پہ کشمیر میں ایمرجنسی لگا دی جائے گی اور ہم سب کو آواز اٹھانی چاہیے کہ 9 جون کا احتجاج مؤخر کر دیا جائے کیونکہ اس بات کا بڑا خطرہ ہے کہ جناب کشمیر کے اندر ایمرجنسی لگا دی جائے گی. میں نے ایک سادہ سوال کیا، میں نے کہا آج کشمیر میں کس کی حکومت ہے؟ تو انہوں نے کہا جی آپ کو تو پتہ ہی ہے. میں نے کہا نہیں، مجھے نام بتائیں کس کی حکومت ہے. بڑا گھنونا کھیل وہاں پہ کھیلا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو گلگت بلتستان میں واردات مکمل کر لی گئی ہے، اب صرف ڈالنے کی تیاری ہے. یعنی حکومت کیسے بنے گی، اس کی بندر بانٹ کیسے ہوگی، کس کو کیا ملے گا، اس کے بارے میں چیزیں اور فارمولہ طے پا گیا ہے. اب یہ تماشا صرف آپ نے دیکھنا ہے اور یہ تماشا ہوتا ہوا نظر آئے گا. کس طریقے سے لا کے کٹ پتلی حکومت بٹھائی جائے گی گلگت بلتستان میں. یہ ری ٹیلی کاسٹ ہوگا 8 فروری 2024 کے الیکشن کا جو گلگت بلتستان میں ہونے جا رہا ہے. اب گلگت بلتستان کے لوگوں پہ منحصر ہے کہ وہ اس سارے ماحول کے اندر کھڑے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. اللہ رب العزت کسی بھی چیز کو روک سکتے ہیں، لیکن یہاں یہ طاقت اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو دی ہے اور گلگت بلتستان کے لوگوں کے پاس یہ طاقت ہے کہ وہ اپنے اوپر اس ظالم رجیم کو مسلط ہونے دیتے ہیں یا اس کا رستہ روکتے ہیں. اگر یہ ظالم رجیم مسلط ہو گیا تو میری بات یاد رکھیے گا، میں ہر گلگت بلتستان کے شہری کو یہ کہہ رہا ہوں کہ 5 سال تک ان کا حق مارا جائے گا، ان کے تمام وسائل پر قبضہ کیا جائے گا. کٹ پتلی حکومت جو بنائی جائے گی وہ ہر چیز لکھ کر دے دے گی اور عوام صرف دھرنے دیتے رہ جائیں گے. آپ کے پلے کچھ نہیں بچے گا. میں پھر بتا رہا ہوں، گلگت بلتستان کے لوگ ہی اب ایک واحد امید رہ گئے ہیں کہ وہ لوگ اپنے حق کے لیے کھڑے ہوں اور اس رجیم کی تبدیلی کو ناکام بنائیں، کیونکہ وہاں پہ اب رجیم تبدیل کیا جا رہا ہے. ایک طرح سے یہ الیکشن نہیں ہے، مذاق ہو رہا ہے. پری پول ریگنگ ہم نے بڑے پیمانے پر دیکھ لی ہے اور پولنگ والے دن کی ریگنگ ابھی ہم نے دیکھنی ہے اور اس کے بعد جو نتائج آئیں گے وہ بھی ہم نے دیکھنے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ قوم کو بجٹ کے اندر الجھا دیں گے. یعنی کریں گے یہ کہ گلگت بلتستان میں دھاندلا اناؤنس کرنے کے فوراً بعد یہ بجٹ کی خبریں چلانی شروع کر دیں گے پاکستان کے میڈیا پہ اور گلگت بلتستان کا الیکشن کہیں غائب ہو جائے گا. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے گلگت بلتستان کے لوگوں کے اوپر کہ وہ ووٹ کیسے ڈالتے ہیں، کیسے اپنے ووٹ کی حفاظت کرتے ہیں اور کس طریقے سے اپنے جیتے ہوئے امیدواروں کو ہی
اسمبلی میں پہنچا کر اپنی مرضی سے اپنی حکومت تشکیل دیتے ہیں. اگر وہ یہ نہ کر پائے، بنائی ہوئی کٹ پتلی حکومت نہ صرف 5 سال ان کے حقوق کھا جائے گی بلکہ ان کے مفادات کا سودا بھی کرے گی، ان کے وسائل پہ قبضہ اور کنٹرول بھی کیا جائے گا.